مسلمان کا اپنا جاننا اتنا ضروری نہیں جتنا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جاننا ضروری ہے۔ اللہ کا شکر، اللہ کا کرم کہ سیرت کے نام سے اور عقید و جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ سیکھنے کی غرض سے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی کو دیکھنے اور پرکھنے کی غرض سے ہم یہاں پر جمع ہوئے ہیں۔ سیرت نام ہے انداز کا، طریقے کا، چلنے کا، اور اب جب بھی سیرت کسی بھی زبان میں خالی سیرت بولا جاتا ہے تو اس کا مطلب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ ہوتا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہوتی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دن اور رات، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے انداز، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اٹھنا بیٹھنا سیرت کہلاتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ صحابہ کرام نے ایک حدیث سنی، المرء ما من احب، انسان اسی کے ساتھ ہوگا جس سے وہ محبت کرتا ہوگا۔ اس حدیث سننے سے پہلے بھی اتنے زیادہ خوش نہیں ہوئے، اس کے بعد بھی اتنے زیادہ خوش نہیں ہوئے، کیونکہ انہیں پتہ تھا ہماری محبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کامل ہے، اب ہمارا حشر بھی ضرور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوگا۔ تو یہ ہمارا سلسلہ، یہ تأثر، یہ ہمارا، یہ جو اسباب ہوں گے یہ سنوات کے اعتبار سے ہوں گے، سالوں کے واقعات کے اعتبار سے ہوں گے۔ سیرت کے مختلف پہلو ہوتے ہیں، یہ جو ہمارا کورس ہے یہ واقعاتی سیرت کہلاتا ہے، کچھ فکری سیرت ہوتی ہے اور کچھ واقعاتی ہوتی ہے۔ سیرت کے کافی سارے پہلو ہیں، ہم جو ہیں وہ واقعاتی سیرت کو لے کے چلیں گے۔ واقعاتی سیرت میں ایک تو یہ ہے کہ عوامی سطح کی سمجھ تک ہوتی ہے، اور واقعاتی سیرت سے ایک تأثر ملتا ہے جس سے سیرت کے جتنے بھی پہلو ہیں اس کے اوپر عمل کرنا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ مر مٹنا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو دلوں میں راسخ کرنا، خود بخود اس میں ایک تأثر مل رہا ہوتا ہے۔ واقعاتی سیرت میں یوں سمجھ لے کہ جب ہم کسی کی کوئی تعریف سنتے ہیں تو دل آ جاتا ہے اور اس طرف، اس کو، اس کی طرف جانے کو، ملنے کو، دیکھنے کو دل کرتا ہے۔ اچھا، جب بچپن میں یا اب کوئی جن کی کہانی سنا رہا ہوتا ہے، جن کی کہانی جب تک چل رہی ہوتی ہے تب تک وہ تو کہانی ہوتی ہے، جب کہانی ختم ہوتی ہے تو ہر بندہ دوسرے کو کہتا ہے کہ جن ملے گا کس طرح، جن ملے گا کس طرح، تاکہ میں بھی اس طرح سے کام کرواؤں۔ تو واقعاتی سیرت کا یہ ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے واقعات سامنے آئیں گے، ان کا نسب ہے، ان کا بچپن ہے، ان کا رہن سہن ہے، ان کی زندگی ہے، ان کے معاملات ہیں، تو دل بھر آئے گا کہ میں اب فوت ہو جاؤں اور جنت کی سب سے بڑی نعمت کیا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہے جس کو جا کر میں کروں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نسب کے حوالے سے یہ ہے، عقید و جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے، ترمذی شریف کی حدیث ہے، فرمایا کہ اللہ جل جلالہ نے ساری کی ساری کائنات میں سے کنانہ کو، پھر ان میں سے بنی ہاشم کو، پھر ان میں سے قریش کو سب سے اعلیٰ اور سب سے بہتر نسب جو ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ، بن کلاب بن مرہ کے اوپر آ کر حضرت آمنہ کا بھی رضی اللہ عنہا، ان کا بھی نسب، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم، عبداللہ کا نسب جو ہے آ کر یہاں پر ملتا ہے، پھر وہاں سے ایک ہی نسب ہو جاتا ہے۔ جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہوں گے، محمد بن آمنہ بن توہب بن عبد مناف بن کلاب
بن زہرہ بن کلاب بن مرہ، یہاں پر بھی بن مرہ ہے کلاب کے بعد اور یہاں پر بھی یہ بن مرہ ہے کلاب کے بعد، یعنی اس نسب پہ جا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اور حضرت آمنہ کا، جو حضرت عبداللہ کا اور حضرت آمنہ کا آپس میں نسب ملتا ہے، بعد میں یہ نسب آگے تک جاتا ہے۔ عدنان تک تو کوئی اختلاف نہیں ہے، اس نے علماء نے بھی لکھا ہے اور علماء کے ساتھ یہ ہے کہ محدثین میں بھی اس کو لکھا ہے، سبل السلام اور دوسری بڑی کتابوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نسب ناموں کے کم اور زیادتی کے ساتھ آدم علیہ الصلوۃ والسلام تک بھی لکھا ہے۔ عدنان تک تو اتفاق ہے، بعد میں اختلاف چلتا ہے لیکن نسب ملتا ضرور ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندانی شرافت یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قریش کے خاندان سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نسب ملتا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہاں سے ولادت ہوئی اور اس سے ہوا۔ قریش کا جو نسب ہے وہ اتنا باکمال ہے کہ جتنے بھی عرب کے قبائل تھے وہ سارے ہی قریشیوں کا ادب اور احترام کرتے تھے۔ وہ اس لیے کرتے تھے کہ جب ابو سفیان ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے، ابتدائے زمانہ تھا، جب ہرقل کے میدان، ہرقل کے اس میں قلعے میں اور دربار میں کھڑا ہو کے کہتا ہے، تو جب ہرقل نے سوال پوچھا وَكَيْفَ نَسَبُهُ فِيكُمْ، ان کا نسب کیسا ہے، تو کہنے لگے ہوا ذو نسب فینا، بڑے عالی نسب کے ہیں۔ تو اس نے کہا وہاکذا یبعث فیہا او ہاکذا یبعث بہا، کہاں اگر عالی نسب ہیں تو انبیاء ہوتے ہی عالی نسب والے ہیں، ان کا نسب بہت اونچا ہی ہوتا ہے۔ لہ النسب العالی فلیس کمثلہ حسیب نصیب منعم متکرم۔ قریش جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آتا ہے، یہ بن مرہ بن لوئی بن کعب بن لوئی بن فہر بن مالک، یہ فہر بن مالک جب آتا ہے، جو فہر ہیں یا فہر لفظ بولا جاتا ہے یا فہر بولا جاتا ہے، یہ شجاعت میں، بہادری میں، بصالت میں اور طاقت میں بہت ہی زیادہ تھے، اور قریش کہتے ہیں اس کو جو اتنا طاقتور ہو کہ سب کے اوپر غالب آ جائے، اور قریش کہتے ہیں اس کو جو مغلوب کبھی نہ ہو، غالب ہی ہمیشہ آتا رہے، وہ اس کو وہاں سے لیا ہے، عربوں کے اشعار میں بھی ملتا ہے۔ وہ قریش ہی التی تسکن البحر بہا سمیت قریش قریشا، کہ بحر سمندر کا ایک جانور ہے، جب لڑائی اور ٹکراؤ ہوتا ہے تو وہ ہمیشہ ہی وہ غالب رہتا ہے، تو اس کی طاقت کی وجہ سے فہر، کیونکہ سب کے اوپر طاقت میں، بصالت میں، شجاعت میں اور بہادری میں سب سے اوپر تھے، تو اس لیے ان کا لقب قریش تھا۔ پھر ان کے نیچے یہ قریش خاندان ان کی طرف منسوب ہوا کہ جو سردار ہوں گے وہ قریش ہوں گے۔ حقیقت میں ان کو نسب ملا، لیکن حقیقت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے ہی ان کو یہ مقام ملا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا امجد ہیں ہاشم، اور یہ بڑی شان شوکت والے تھے، بہت حسین تھے، جمیل تھے اور بہت ہی زیادہ سخی تھے۔ ہاشم کہتے ہیں چوری بنانے والے کو اور سرید بنانے والے کو۔ مکہ المکرمہ میں، عرب میں، ایک دفعہ قحط آیا، لوگ بھوک سے بلبلا اٹھے۔ اس وقت انہوں نے شام سے سوکھی روٹیاں منگوائیں، اونٹ کا سالن بنایا، اس کا شوربہ بنایا، اس میں سوکھی روٹیاں ڈال کے سرید بنا کے، ان کا کام یہ ہوا کرتا تھا، یہ بڑے بڑے میناروں کے اوپر بڑے بڑے تھال سرید کے بنا کے رکھ دیتے تھے، اور ساتھ میں چراغ رکھ دیا کرتے تھے۔ رات میں دائیں بائیں سے قافلے اس چراغ کو دیکھ کر آئیں، خود اپنی مرضی سے اس میں سے کھائیں اور کھا کر چلے جائیں۔ پھر یہ ہوتا تھا کہ جو قحط زدہ لوگ تھے وہ سرید آ کر کھائیں، تو تب جو ہے وہ ان کا نام جو ہے وہ ہاشم اس لیے پڑا ہے کہ جو چوری بنانے والا ہو اور جو سرید کھلانے والا ہو، ان کو کہتے ہیں۔ ان کے نام عبد مناف، ان کا ایک بڑا بیٹا تھا جو بہت ہی باصلاحیت تھا، اس کا نام تھا عبد مناف، اور عبد مناف ہیں عبد المطلب کے والد، عبد مناف ہیں عبد المطلب کے والد۔ اب عبد المطلب مدینۃ المنورہ میں پیدا ہوتے عبد مناف کے ولد سے، اور عبد مناف 25 سال کی عمر میں فوت ہو جاتے ہیں، اور عبد المطلب مدینۃ المنورہ میں چند سال رہنے کے بعد، 7-8 سال کے بعد، پھر مکہ المکرمہ میں آ جاتے ہیں۔ جیسے کہ ہم نے سنا ہوا ہے کہ غار حرا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نبوت کا اعلان ملنے سے پہلے جایا کرتے تھے، لیکن تفسیر کی اور سیرت کی کتابوں میں ملتا ہے کہ عبد المطلب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو دادا ہیں، وہ غار حرا میں ان سے بھی پہلے عبادت کے لیے جایا کرتے تھے، وہ وہیں پہ رکا کرتے تھے، بہت ہی زیادہ
وہ اللہ کی برگزیدگی کرتے تھے، اللہ کی پاکی بیان کرتے تھے، کبھی بھی وہ زنا، شراب اور غیر فطری کاموں میں ملوث نہیں ہوتے تھے، شریک نہیں ہوتے تھے، غریبوں کی بہت مدد کیا کرتے تھے، اور رمضان المبارک کا مہینہ بھی جا کر غار حرا میں گزارتے تھے۔ یہ کون ہیں؟ عبد المطلب ہیں۔ اور عبد المطلب پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نور نبوت کا عکس بھی پایا جاتا تھا، ایک مخصوص سی ایک جھلک ہوتی ہے جو عام لوگوں میں پائی جاتی ہے۔ کیسے، کتنی دفعہ ایسے ہوتا ہے ہم جا کے کسی عالم سے جا کے فوراً ہی ڈائریکٹ جا کے مسئلہ پوچھ لیتے ہیں، بھائی ہمیں مسئلہ بتائیں، بھائی آپ کو کس نے بتایا کہ عالم ہوں میں؟ بھائی آپ، مجھے لگا کہ بس آپ عالم ہیں۔ مطلب یہ کہ وہ ایک چاشنی اور علمیت جو ہے وہ خود ہوتی ہے، اسی طرح عبد المطلب میں بھی یہ چیز پائی جاتی تھی۔ اب یہ ہے کہ عبد المطلب کے بہت سارے بیٹے، اس کی وہ تفصیل ہے، ان میں عبداللہ بہت ہی خوبصورت اور سب سے خوبصورت، اور عبداللہ نام پہلے بھی نہیں تھا، عبداللہ نام ان کا۔ اور وہ ایک تفصیل ہے کہ عبد المطلب کو جب وہ 10 بیٹے ہوئے، 10 بیٹے پہ انہوں نے قربانیاں کی، وہ واقعات بھی کافی سارے اس طرح کے بھی ملتے ہیں۔ اب یہ ہے کہ عبد المطلب کو یہ ہوا کہ میں اپنا بیٹا جو عبداللہ ہے، جس طرح کے وہ خود حسین، جمیل، پرکشش اور با کمال ہیں، با صلاحیت ہیں، اسی طرح ہی ان کی زوجہ محترمہ، ان کی جو بیوی ہوگی وہ بھی انہی کمالات کی طرح میں ڈھونڈوں گا۔ بہت سے رشتے آتے رہے لیکن انہوں نے ان رشتوں کو ٹھکرا دیا، نہیں مانا۔ یہ جو وہب ہیں، وہب آمنہ بنت وہب، یہ آیا تھا، یہ جو وہب ہیں یہ ایک دن جنگل میں تھے، انہوں نے دیکھا کہ عبداللہ جنگل میں آتے ہیں، یہودیوں نے عبداللہ کے آثار دیکھ لیے، نشانیاں دیکھ لیں، اور نور نبوت ان کی پیشانی میں ہوا کرتا تھا، وہ پہچان لیا چال ڈھال سے جو ان کی کتابوں میں ہیں۔ اب انہوں نے کہا کہ یہیں پر کام تمام کرو، اس سے پہلے کہ یہ آگے سلسلہ چلے اور یہودیوں کی خیر نہیں ہوگی۔ یہ ہیں نبی آخر الزمان کے والد، جن کی نشانیاں ہماری کتابوں میں موجود ہیں۔ یہ جنگل میں جاتے ہیں، یہودیوں کے ایک قافلہ آتا ہے، وہ حضرت عبداللہ کو دھوکے میں ڈال کر قتل کرنا چاہتے ہیں، اور کوئی بندہ نہیں ہوتا، وہب دیکھ رہے ہوتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ یہ جو ہی ان کے اوپر حملہ کرنا چاہتے ہیں، آسمان سے کچھ لوگ اترتے ہیں جو زمینی لوگ نہیں ہوتے، وہ یہودیوں کو بھگاتے ہیں اور یہودیوں کو مار دیتے ہیں اور بھگاتے ہیں وہاں سے۔ وہب نے جب دیکھا تو عقیدت اور محبت بھر آئی، کہا کہ میں اپنی بیٹی آمنہ کا نکاح کروں گا تو عبداللہ سے ہی کروں گا۔ حضرت عبداللہ ایک دفعہ سفر پہ جا رہے تھے، ایک عورت نے روکا، یہودی عورت تھی، کہا کہ میرے ساتھ نکاح کرو۔ کہا ہم اس طرح کا نکاح نہیں کرتے، اس کی آگے تفصیل ہے۔ چند دنوں کے بعد، مہینوں کے بعد جب واپس آتے ہیں تو وہ عورت دوبارہ سے پھر ملتی ہے کہ کہاں تھے؟ کہا نکاح ہو گیا۔ کہا کہ میں بھی ایسی ویسی عورت نہیں تھی، لیکن میں نے پیشانی میں نور نبوت دیکھا تھا، اس وجہ سے میں نے دعوت دی تھی کہ یہ میرے پیٹ میں آ جائے، لیکن جہاں اللہ نے چاہا وہاں چلا گیا۔ حضرت عبد المطلب نے عبداللہ کا نکاح آمنہ سے کر دیا۔ دو مہینوں کا حمل مبارک تھا، مدینۃ المنورہ میں عبداللہ چلے جاتے ہیں، وہاں اپنے ننیحال میں ایک ماہ تک بیمار رہتے ہیں، پھر اللہ کو پیارے ہو جاتے ہیں کہ جب کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی والدہ ماجدہ کے پیٹ میں، رحم میں 6 ماہ کے یا 4 ماہ کے ہوتے ہیں، وہ اللہ کو پیارے ہو جاتے ہیں۔ جب وہ پیارے ہو جاتے ہیں، کیونکہ جوانی کی یہ موت ہے اور سب سے زیادہ خوبصورت ہیں، پھر یہ ہے کہ ان کے لیے تو 100 اونٹ بھی ذبح کیے گئے ہیں جو عبد المطلب نے وہ کیے تھے، ذبح کیے تھے، وہ سارے ایک لاڈ اور پیار تھا ان کے ساتھ۔ تو اس صورت میں عبد المطلب کے ہر گھر میں، حارث بڑے بیٹے کا نام ہے، ہر گھر میں مرثیہ ہوا، اور حضرت آمنہ نے بھی وہاں پر قصیدے گائے اور قصیدے کہے اپنے غم کے لیے۔ وہ قصیدے کتب میں ملتے ہیں، یہ بڑی کتابوں میں، کہ دل آج بھی روتا ہے کہ انہوں نے وہی کہا۔ اس وقت میں کیا ہوا کہ فرشتوں نے اللہ پاک سے فرمایا، یا اللہ آپ کے آخری نبی تو یتیم ہو گئے۔ اللہ پاک نے فرمایا کہ نہیں یتیم ہوئے، میں اس کا خود ہی حامی و ناصر ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت سے پہلے اللہ جل جلالہ نے پہلے سے ہی گراؤنڈ بنانا شروع کیا۔ ایک کسان جب کوئی بیج ڈالنا چاہتا ہے تو اس سے پہلے اپنے کھیت کو ہموار کرنا شروع کر دیتا ہے۔ سیزن آنے سے پہلے ہی، جب نبوت کی بارش ہونی تھی، جب نبوت کا نور چمکنا تھا، جب نبوت نے دلوں پر راج کرنا تھا، دلوں کو پہلے سے ہی کعبہ کی طرف،
دلوں کو پہلے سے ہی قریش کی طرف، دلوں کو پہلے سے ہی خاندان نبوت کی طرف مائل کر دیا۔ قریشیوں کا مقام تو پہلے سے اللہ پاک نے ڈال دیا، لِإِيلَافِ قُرَيْش إِيلَافِهِمْ رِحْلَةَ الشِّتَاءِ وَالصَّيْفِ فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذِي أَطْعَمَهُم مِّن جُوعٍ وَآمَنَهُم مِّنْ خَوْفٍ۔ زمانہ جہلیت میں قریش کے قافلے شام اور رحلت الشتاء والصیف جاتے تھے، جب ڈاکو آتے تھے، من انتم؟ نحن من قریش، کون ہو؟ ہم قریش میں سے۔ چھوڑ دیتے تھے، اتنا اللہ پاک نے یہ مقام ڈاکوؤں کے دلوں میں بھی قریش کا ڈال دیا تھا کہ قریشی خاندان کا وہ ڈاکہ بھی نہیں ڈالا کرتے تھے۔ اب کیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت سے 25 یا 50 دن پہلے کیا ہوا کہ اصحاب فیل، الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل، وہ واقعہ ہوا۔ وہ واقعہ کیا تھا کہ ابرہ یمن کا گورنر تھا یا بادشاہ تھا، اس نے یہ کہا کہ لوگ یہاں سے جاتے ہیں اور سادہ سا کعبہ ہے، اس کا طواف کرتے ہیں، تو میں یہاں پر ہی گرجا ایسا بنا دیتا ہوں کہ جو لوگ ادھر جاتے ہیں وہاں کی بجائے خوبصورت گرجے میں یہاں پر وہ عبادت کریں۔ اب عرب کے لوگوں کو پتہ چلا، اور وہ وہاں سے کنانہ خاندان کا ایک بندہ تھا، اس نے گیا وہاں پر، اس نے گندگی کی، یا دوسری روایات میں آتا ہے کہ اس گرجے کو اس نے جلا دیا۔ ابرہ نے قسم کھائی کہ میں ان کے کعبے کو گرا اور ڈھا کے ہی چھوڑوں گا۔ ان کو بہت سارے لوگوں نے کہا، کہتے میں ماننے والا نہیں۔ راستے میں یمن سے آتے ہوئے جتنے بھی قبائل تھے انہوں نے ٹکراؤ شروع کیا۔ مشرکین مشرک ہونے کے باوجود بھی کعبے کا احترام کرتے تھے، کعبے کے لیے وہ سب کو رونتا ہوا کچلتا ہوا کعبہ کے قریب پہنچ گیا۔ اب جب کعبہ کے قریب دوسرے تیسرے دن اس نے اپنا حملہ کرنا تھا، عبد المطلب کو پتہ چلا اور وہ وہاں پر چلے گئے۔ جب وہاں پر گئے، کیونکہ چابی ان کے پاس تھی، کعبہ کے مجاور یہ تھے، اتنا روب دبدبا اور اتنی زیادہ وجاہت تھی، اور ابرہ اپنی مسند پہ بیٹھا ہوا بادشاہوں کی طرف، جب ان کا چہرہ اور وجاہت اور روب کو دیکھا تو اتر کے نیچے بیٹھ گیا، ان کو اپنی جگہ پہ بٹھا دیا، اتنا زیادہ روب۔ تو عبد المطلب نے کہا کہ آپ، سنا ہے آپ کعبے پہ حملہ کر رہے ہیں؟ کہ جی۔ کہا کہ میرے 200 اونٹ جو آپ نے پکڑے ہیں یا 400 اونٹ وہ مجھے دے دیں۔ تو کہنے لگا کہ دیکھیں، آپ سردار ہیں اور مجھے تو آپ کی سرداری پہ تف، آپ کی سرداری پہ تعجب، کہ آپ کو تو چاہیے تھا کہ آپ کے مذاکرات کعبہ کے اوپر کرتے، آپ کو تو اپنے 2 ٹکے کے جو مال تھا اور جو اونٹ تھے ان کی پڑ گئی، آپ وہ لینے کے لیے آ گئے، آپ کو تو مذاکرات کرنے چاہیے تھے، آپ کی تو وجاہت اور اس کو دیکھ کے میں بہت متاثر تھا کہ آپ سردار ہیں۔ فرمانے لگے، انا رب الابل وہو رب الکعبہ، میں اونٹوں کا مالک ہوں، مجھے میرے اونٹ چاہیے، وہ رب کعبے کا مالک ہے، وہ جانے اور آپ جانے، وہ خود ہی نبڑ لے گا۔ اپنے اونٹ لیے اور ساتھ جتنے بھی کعبہ کے لوگ تھے ان کو کہا یہاں سے چلے جاؤ، خاندان والوں کو کہا یہاں سے چلے جاؤ، چند افراد لیے اور کعبے کا غلاف پکڑ کے کھڑے ہوئے اور روتے اور زارو قطار جو ہے وہ روتے رہے، اور روتے روتے اللہ پاک سے دعائیں کرتے رہے کہ یا اللہ آپ جانے اور آپ کا کعبہ جانے، جتنی ہو سکتی تھی ہم نے کر لی۔ یہ دعا کر کے کعبہ اور کعبے کے قریب کی بستیاں چھوڑ دی۔ ادھر سے کیا ہوا، الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل، صبح صبح ابرا نے اپنی نکالی، اس کا جو محمود ایک ہاتھی تھا بڑا، اس کو آگے بڑھانے کی کوشش کی، نہیں ہوا۔ اللہ جل جلالہ نے ابابیل پرندوں کو بھیجا، 3 کنکر ان کے تھے، ایک ایک پنجے میں، ایک منہ میں، چھوٹا سا کنکر تھا، اوپر سے وہ یوں پھینکتے تھے کہ وہ ہاتھی کے اوپر گرتا، اس کو چیرتا ہوا جاتا، زمین میں دنسا کے رکھ دیتا۔ جتنے بھی ہاتھی تھے وہ سارے بکھر کے چلے گئے، جتنے بھی اس میں شریک تھے وہ خود سمیت، اس کے بڑے بڑے کمانڈر سمیت، وہ ان میں سے کوئی ایک بندہ بھی نہیں بچا۔ ایسی بیماری لگی کہ ان کا جسم جو ہے وہ کھرنا اور پگھلنا شروع ہوا، بوٹیاں گرنا شروع ہوئیں۔ اللہ جل جلالہ نے ان کے اوپر ابابیل کی سنگ باری، خداوند کا قہاریت اور عذاب ان کے اوپر ایسا اترا۔ جب یہ والا معاملہ ہوا، تو جزیرہ عرب میں ایک چرچا ہوا۔ اب چرچا پوری پروان پہ تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا پہ تشریف لے۔ اب کیا ہوا کہ چرچا پروان پہ تھا اور نشانیاں مکمل ہو چکی تھیں،
اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت بیا سعادت جب آتی ہے ہوتی ہے تو اس وقت اس رات میں جو باتیں آتی ہیں اس میں کتب سیرت میں آتا ہے کہ اس رات میں اللہ جل جلالہ نے جتنے بھی چرند تھے پرند تھے جاندار تھے بے جان تھے سب کو قوت گویائی دی، ہر ایک نے دوسرے کو مبارک دی کہ محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عبداللہ کی وہ بات میں نے کر لی، پھر بات لمبی نہ ہو جائے، وہب کی وہ جو تھی ان کے قافلے کی بات وہ بھی ہو گئی۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قافلے اور ایمان والدین پہ بھی میں بات کرتا ہوں بعد میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوتی ہے۔ حضرت آمنہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ جب یہ بچہ میرے پیٹ میں تھا تو میرے پیٹ میں سے کبھی بھی مجھے ثقل اور بھاری پن محسوس نہیں ہوا، جب تک یہ نسمۃ مبارکۃً پھول میرے پیٹ میں تھا تو کبھی بھی مجھے یہ بوجھ محسوس نہیں ہوا، میرے کاموں کو کوئی اور کرتا تھا، میں صرف ہاتھ ہی لگاتی تھی۔ جب جتنی دیر یہ بچہ میرے پیٹ میں رہا مجھے دھوپ کبھی نہیں لگی، بادلی اور بدلی ہمیشہ سے اوپر سے میرے اوپر سائے بانگ کر کے چلتی تھی اور میں ہمیشہ سے سائے میں ہی رہتی تھی۔ جتنی دیر یہ رہا اتنی دیر میں جب بھی کسی پتھر کے اوپر پاؤں رکھتی تو وہ مکھن اور موم ہی ہو جایا کرتا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوتی ہے تو نہائے ہوئے دھلائے ہوئے اور خوشبو سے معطر ہیں اور ناف کٹی ہوئی ہے، بالکل تیار بچہ جیسے ہوتا ہے ویسے ہی ہوا ہے۔ حضرت آمنہ فرماتی ہیں کہ جو ہی بچہ پیدا ہوا قیصر و کسریٰ کے محلات دکھائے گئے، قیصر و کسریٰ کی مجوسیوں کی جو ہزار سال سے لگائی ہوئی آگ جو ہے وہ بجھ گئی، ان کے ہاں زلزلہ ہوا، یہ سارا کچھ ہونے کے ساتھ ایک نور اوپر سے آیا جس نے چھت کو یوں پھاڑ دیا، جب وہ آیا اس نے بچے کو اور مجھے بھی لپیٹ دیا اور ایک پل کے لیے بچہ میرے ہاتھوں سے کہیں اور چلا گیا۔ گھوڑوں کی بھن بھناٹ تھی، لوگوں کی آوازیں تھیں، ان آوازوں میں ایک آواز تھی طوفو بھی مشارق الارض و مغاربہا، اس بچے کو مشرق اور مغرب کی سیریں کرا دو، اس بچے کو بحر و بحر کی سیریں کرا دو، اس بچے کو اس ساری کائنات کی سیر کرا کے بتا دو، اس پوری کائنات کے لیے آپ کو بھیجا گیا۔ پھر تفصیل آتی ہے کہ اس کو آدم علیہ الصلاۃ والسلام کی صورت دے دو، شیس علیہ الصلاۃ والسلام کی صفت دے دو، یوسف علیہ الصلاۃ والسلام کا حسن دے دو، ادریس علیہ الصلاۃ والسلام کی اور صفت دے دو، اور اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کی زبان دے دو، تمام انبیاء کے تمام اخلاقیات اس بچے کو دے دو۔ حضرت آمنہ فرماتی ہیں بچہ جب پل کے بعد واپس آتا ہے تو میں دیکھتی ہوں کہ چھوٹا سا بچہ، چند پل کا بچہ، وہ کروٹ لیتا ہے اور مکمل سجدہ کرتا ہے، سجدے میں وہ کہتا ہے یا ربی امتی یا ربی امتی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین اور حضرت حلیمہ سعدیہ کے حوالے سے واقعات شروع کرنے سے پہلے والدین کریمین کے ایمان کے حوالے سے تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں، وہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین حضرت عبداللہ اور حضرت آمنہ دونوں ہی مومن اور مسلمان ہیں۔ ایک وجہ تو یہ ہے کہ وہ ایمان پہلے، کیونکہ وہ اس فترے میں وہ ہوئے ہیں جس فترہ میں نبوت ابھی آئی ہی نہیں تھی، تو وہ پچھلے دین کے اوپر، دین ابراہیمی پر تھے، وہ مسلمان ہیں۔ دوسری جگہ پہ آتا ہے کہ وہ اس لیے مسلمان ہیں کہ ان کو زندگی دی گئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر انہوں نے ایمان قبول کیا اور پھر ان کو اللہ پاک نے اپنے پاس دوبارہ سے بلا لیا، اگرچہ اس میں ضعیف احادیث آتی ہیں لیکن سند کے اعتبار سے یہ اتفاق ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین جنتی ہیں، ایمان والے ہیں۔ اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت یتیمی کی حالت میں واقعہ فیل کے 25 دن کے بعد ہوتی ہے اور اس میں بھی اختلاف آتا ہے کہ 12 ربیع الاول کو ہے یا 9 ربیع الاول کو ہے، بہرحال یہ ہے کہ ربیع الاول کے مہینے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو محمد نام رکھا گیا، عبد المطلب سے پوچھا کہ آپ نے محمد کیوں رکھا، کہا کہ میں نے خواب دیکھا، وہ خواب ایسا تھا، اس کا صرف میں آپ کو مفہوم سنا رہا ہوں، وہ خواب ایسا تھا کہ بہت بڑا درخت ہے اور اس درخت کے بہت بڑے بڑے تنے اور بہت بڑی بڑی شاخیں اور برانچیں ہیں، اس میں سے روشنیاں پھیل رہی ہیں اور کچھ لوگ اس کو کاٹنا چاہتے ہیں اور کچھ لوگ جو ہے وہ اس کی حفاظت کرنا چاہتے ہیں۔ اب یہ ہے کہ اس میں سے
مجھے کسی نے بتایا، میں نے خواب کی تعبیر پوچھی تو انہوں نے کہا آپ کے ولد میں سے ایک بچہ پیدا ہوگا جس کی روشنی مشرق اور مغرب میں، شمال اور جنوب میں جائے گی۔ تو اس وقت خواب میں بتایا گیا کہ جو بیٹا پیدا ہوگا، پوتا پیدا ہوگا، کہ اس کا نام محمد رکھنا۔ احمد بھی ایک فرشتے نے بتایا اور محمد بھی ایک فرشتے نے بتایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 دن تک ام ایمن ابو لہب کی جو باندھی تھی سویبہ، اس کا دودھ پیا، اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم حلیمہ سعدیہ کے گھر چلے گئے۔ عربوں کا ایک دستور تھا، اس دستور کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی بھیجا گیا صحرا میں، بادیہ میں، بنو سعد میں۔ اب بنو سعد کی بہت ساری خواتین اور قافلہ آتا ہے، وہ قافلہ یہ چاہتا ہے کہ ہمیں بھی کچھ ملے۔ اب وہ قافلے والی آخر میں اس لیے پہنچتی ہے کہ اس کے پاس نہ کوئی سواری مضبوط ہوتی ہے، نہ کوئی اونٹنی مضبوط ہوتی ہے، اس لیے وہ آہستہ آہستہ مریل سواری پر آ کر یہاں پہنچتی ہے۔ جب یہاں پہ پہنچتی ہے تو ساری اچھے گھرانوں کے بچے لے کے فارغ ہو چکی ہوتی ہیں۔ ایک دفعہ جاتی ہیں، کہتی ہیں کہ یہ یتیم کا بچہ ہے، تو واپس آ جاتی ہیں، پھر کسی گھر میں ان کو بچہ نہیں ملتا، اور اس بچے کو لینے پر وہ مجبور ہو جاتی ہیں۔ اپنے خاوند کو کہتی ہیں خالی جانے سے بہتر ہے یتیم کا بچہ ہی لے لیتے ہیں، ہو سکتا ہے کہ ہمیں اسی کی کوئی برکات مل جائیں۔ ان کو کیا پتا کہ یہ برکات بچے کو نہیں لے رہی بلکہ کائنات کی ساری خیروں کو سمیٹنے والی۔ حلیمہ سعدیہ گئی اور ان سے جا کر بات کی کہ ہمیں بچہ اپنا یہ دے دیں، اللہ جانے اور یہ جانے ہم ان کی پرورش کریں گے، جو آپ کے بس میں ہو، وسعت میں ہو، وہ ہمیں دے دینا۔ انہوں نے اپنی گود میں لیا، حقیقت میں کائنات کی تمام خیروں کو انہوں نے اپنی گود میں لیا، انہوں نے اپنی گود میں لیا اور اونٹنی کے اوپر بٹھانے لگے۔ جب اونٹنی کے اوپر بٹھانے لگے تو اونٹنی کو ایک طرف لے گئے، گھر کے سامنے نہیں بٹھایا۔ کیوں نہیں بٹھایا؟ کہ اونٹنی نہ اٹھی تو بچہ واپس لے لیں گے، سواری اتنی مریل ہے، اگر نہ اٹھی تو بچہ کہیں واپس نہ چلا جائے۔ ایک طرف ویسے ہی ہوا، اونٹنی کے اوپر بچے کو رکھا تو اونٹنی اٹھ ہی نہیں رہی، اونٹنی اٹھ ہی نہیں رہی۔ آگے وہ بیٹھتے ہیں، درمیان میں بچہ ہوتا ہے، پیچھے جو ہے وہ حلیمہ سعدیہ بیٹھتی ہیں، خامد اترتے ہیں، وہ جو ہی اترے ہیں تو اونٹنی فوراً کھڑی ہو جاتی ہے۔ ان کتابوں میں لکھا ہوا ہے، ان کتابوں میں لکھا ہوا ہے، اللہ جل جلالہ نے ان کو سکھلایا ہے، یہ بچہ کمر کے پیچھے رکھنے کے لیے نہیں آیا، اس کو سامنے رکھو گے تو تمہاری اونٹنی چلے گی، اس کو پسے پشت کرو گے تو تمہارا کچھ بھی نہیں چلے گا۔ سامنے رکھتے ہیں، فوراً جو ہے وہ اونٹنی جو مریل تھی، کمزور تھی، جو لاغر تھی، وہ چلنا شروع ہو گئی، وہ رفتار، وہ رفتار کہ بنو سعد کی عورتیں کہنے لگی تمہیں کیا ہو گیا، ہمارا ساتھ تو دو۔ کہا تم نے بھی تو ہمارا ساتھ نہیں دیا تھا۔ پہلی وہ رات تھی اس بچے کی جو ان کا پہلا بیٹا تھا، اور شیما کی اور ان گھر والوں کی جو سکون کی سوئے تھے، جو رات محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گھر میں بیتی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جس دن ان کے گھر میں آئے تو بکریوں نے دودھ دینا شروع کیا، اونٹنی جو تھی وہ کمزور تھی، وہ مریل تھی، اور جو حلیمہ سعدیہ تھیں ان میں بھی چشمے اللہ پاک نے جاری فرما دیے، اور بنو سعد کی بکریاں چرانے والے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم حلیمہ سعدیہ کی بکریوں سے نوازا جاتا تھا۔ یہاں کس چیز سے نوازا جا رہا؟ حلیمہ سعدیہ کو اور بکریوں کو نوازا جا رہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے، اور وہاں کی بکریوں کو نوازا جا رہا، بکریاں جن کے نسبت بنو سعد کے ساتھ ہے، حلیمہ سعدیہ کے ساتھ ہے، ان بکریوں کی وجہ سے جانوروں کو نوازا جا رہا۔ وہ شیما کے اس میں جب آئیں گے رضی اللہ عنہ، اس وقت ہم بتلائیں گے کہ وہ برکات وہ کیا تھیں جو شیما بتلا کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو غزوہ خیبر کے اوپر رو رہی تھی کہ ایک بچہ میں آپ کو لے کے جایا کرتی تھی، آپ کا وزن نہیں ہوتا تھا، آپ کو لے کے جایا کرتی تھیں، بکریاں بھی 15 منٹ کے بعد زیارت کے لیے آ جایا کرتی تھیں، آپ کو لے کے میں جایا کرتی تھی، بکریاں بکھرتی نہیں تھیں بلکہ چمٹ چمٹ کے رہتی تھیں، جہاں محمد ہوں گے وہاں جانور بھی ٹوٹ پڑیں گے، انسان تو انسان کی بات ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دودھ کے پلانے کا جو معاہدہ ہوا وہ 2 سال کا ہوا، حلیمہ سعدیہ نے 2 سال دودھ پلایا، جو برکات اور جو دنیا کی عیاشی تھی، دنیا کی جو آسائشیں تھیں، جو راحتیں تھیں، جو عزتیں تھیں، خوب موجیں کی۔ 2 سال کے بعد اپنے معاہدے کے مطابق آئیں اور آ کر حضرت آمنہ رضی اللہ عنہ کو آ کر کہتی ہیں
मैं बच्चे को वापस करने नहीं आई बल्कि बच्चे को दिखाने आई हूँ। बच्चा वापस नहीं करूँगी, बच्चा वापस नहीं करूँगी, दिखाने आई हूँ। और उस वक़्त उन्होंने कहा नहीं बच्चा हमें वापस करो। उस वक़्त वबा बच्चों की बीमारी मक्कतुल मुकर्रमा में फैली हुई थी, तो पत्ता फेंका कि बच्चों की बीमारी है, यहाँ पे बच्चों की बीमारी है, मुझे वापस दे दे। तो हजरत आमना ने वापस भेज दिया। फिर 4 साल की उम्र में उनको उन्होंने एक वाकया देखा शक को सदर वाला कि ऊपर से बकरियां चराने के लिए मक्की भाई को लेके गए, ऊपर से 2 फरिश्ते आए, उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सीना मुबारक चाक किया। सीना मुबारक चाक करने के बाद जन्नत से एक तश्त आया, उससे जमजम से धोया गया, फिर दोबारा अंदर रखा गया। ये शीमा देखती हुई अंदर गई, भागते हुए अम्मी और अब्बू को बुला के लाई। अब वो इस डर और खौफ की वजह से वापस आकर मक्कतुल मुकर्रमा में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वापस किया। अगर ये वाकया ना होता तो हलीमा सादिया कभी भी इस बच्चे को वापस ना करती। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 6 साल के होते हैं तो अपनी वालदा के साथ वालिद की कब्र की ज़ियारत और अपने ननिहाल की तरफ जाना चाहते हैं, ददियाल की तरफ जाते हैं। वहाँ पर जब जाते हैं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत आमिना और उम्मे अमन जो हज़रत अब्दुल्ला की बांदी थी वो साथ में थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मे अमन के नाज और आप उम्मे अमन का बहुत ही ख्याल रखा करते थे बाद में। अब ये 3 लोग हैं वहाँ पर जाते हैं, 1 महीना रहते हैं। वापसी पर अबवा के मकाम पर हज़रत आमिना का इंतकाल हो जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र कितनी है? 6 साल की है। उम्मे अमन और वहाँ के कुछ लोगों ने अबवा के, अब भी वह पहाड़ जो हैं वो एक यूँ कह रहे हैं कि बंजर पहाड़ है, उसको खोदना और उसको उसमें कब्र बनाना बहुत मुश्किल है, अल्लाह ने कोई फरिश्ते ही भेजे होंगे। उस वक़्त हज़रत आमिना का इंतकाल होता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आखिरी वक़्त में, वो एक तफसीली वाकया है कि कब्र से लिमिट कर रोए और रोते भी थे, ग़ज़वा बदर के मौके पर भी जब जाए तब भी वहाँ पर लिपट के रोए। 6 साल का बच्चा है, हज़रत उम्मे अमन इनको वापस ले कर यूँ खींच के वापस साथ मक्कतुल मुकर्रमा में ला रही हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोते हुए बार बार कब्र को देखते हुए यूँ रोते हुए आ रही। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने का जब इंतकाल हुआ, बहुत ही ज़्यादा इनसे प्यार किया करते थे, 6 साल की उम्र में हुए। अब्दुल मुत्तलिब 8 साल की उम्र में वफात पाते हैं। दरमियान का जो है वैसे भी प्यार करते थे कि यतीम बच्चा है, और उसके अलावा बहुत ही ज़्यादा करते थे। अब्दुल मुत्तलिब का एक मकाम था, रोब था, दबदबा था, उसका एक मसनद था, उस मसनद पे कोई चढ़ता नहीं था। सिर्फ एक बच्चा था मोहम्मद जो उनकी मसनद पे भी चढ़ जाता था, उनकी गैर मौजूदगी में उनकी जगह पे भी बैठ जाता था, किसी को अलाउ नहीं था कि वो करीब है। जब भी आता वो कूदता हुआ उनके ऊपर ही आ जाता था, बैठ भी आता था, उसकी उनकी दाढ़ी से खेलता भी था, बेहद मोहब्बत करते। अब यह है कि जब वो आखिरी वक़्त आया तो उन्होंने बुलाया तमाम बच्चों को, एक एक बच्चे की तफसील आती है। हारिस से पूछा, अब्बास से पूछा, हमजा से पूछा कि मैं किसके हवाले करूं। आखिर में सब ने कहा कि आप हमारे हवाले करें, हमारे हवाले करें, तफसील है उसमें। आखिर में कहा कि मैं अबू तालिब के हवाले करता हूं इनको, उनकी तफसील से कि ये गरीब भी हैं, ये इनका ख्याल भी रखेंगे, ये करेंगे वो करेंगे। अबू तालिब ने भी हक अदा किया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश कमाल की। लेकिन ये गरीब थे ज़्यादा, 12 साल की उम्र में ये जाने लगे शाम के सफ़र पर। जब जाने लगे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छोड़ के जाने लगे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है गमगीन देखकर इनको चूमा और इनको कहा कि आप भी मेरे साथ चलें। अब साथ लेके जा रही हैं, बुहैरा राहिब रास्ते में एक नसरानी राहिब था, वो मिला, उसका मुलाकात हो चुकी। अब वो ये उर्दन के करीब, आज भी वो दरख्त मौजूद है उर्दन में, आज भी वो दरख्त मौजूद है। शाम के सफ़र को जा रहे बुहैरा राहिब ने देखा कि उस दरख्त के नीचे आकर जो ही ये बैठते हैं, तो वो भागता हुआ आया और आकर कहता है कि इनमें से कौन है सरदार? सरदार के जाने से पहले ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बात की, और बात करने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कमर मुबारक को उठा के देखा और अबू तालिब के सामने हाथ जोड़ के कहा, अल्लाह का वास्ता देता हूँ इस बच्चे को वापस भेज दो, अल्लाह का वास्ता देता हूँ इस बच्चे को वापस भेज दो। क्यों, क्या हुआ? कहा कि ये बच्चा नबी आखिरुज़्ज़मान है, यहूदियों को पता चलेगा तो वो इनको कत्ल कर देंगे। हज़रत अबू तालिब ने इनको वापस भेज दिया। अब इसमें बहुत सारे वाकयात आते हैं
کہ 12 سال کی عمر میں جب انہوں نے اونٹ کی نکیل پکڑی تو مدینہ مکہ المکرمہ میں پھوپھیوں نے اور خاندان کے بہت سارے لوگوں نے وہاں پر مرثیہ کیا اور روئے اس اعتبار سے پھوپھیاں روئیں، ابو طالب تو کہاں چلا گیا، اے عبداللہ تو کہاں چلا گیا، یہ بچہ اگر یتیم نہ ہوتا تو اس عمر میں کاروبار اور غربت کو ختم کرنے کے لیے اونٹ کی نکیل نہ پکڑتا۔ انہوں نے کہا کہ اگر آج عبد المطلب ہوتے تو بچے کی نکیل ہاتھ میں نہ دیتے، آج عبداللہ ہوتے تو نہ ہوتے، دیکھو ابو طالب نے ان کے ہاتھ میں پکڑا دیا۔ ابو طالب خود بھی پھوٹ پھوٹ کے روئے، خاندان والے بھی روئے، لیکن کیا کرتے، غربت تھی اس وقت، انہوں نے ساتھ محبت میں لے کے جا رہے تھے، تجارت کے لیے لے کے نہیں جا رہے تھے۔ پھر یہ ہے کہ 14 سال کی عمر میں اور 15 سال کی عمر میں ایک اور سفر بھی ہوا، اور 15 سال کی عمر میں یا 16 سال کی عمر میں ایک حرب الفضول ہوتی ہے، حرب الفجار ہے، جنگ ہوتی ہے وہاں پر خاندانی طور پر، اس جنگ میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شرکت کی لیکن قتل و قتال میں وہاں پر شرکت نہیں تھی۔ حلف الفضول آتا ہے، وہ 16 سال کی عمر میں 6 فضل تھے، انہوں نے اپنا ایک معاہدہ کیا تھا، اس معاہدے میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شرکت کی۔ 25 سال کی عمر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 25 سال اور 2 ماہ کی عمر میں حضرت ختیجہ سے نکاح ہوا، اور حضرت ختیجہ رضی اللہ عنہ سے جو نکاح کا سبب بنا وہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تجارت تھی۔ ایک دفعہ 12 سال کی عمر میں جاتے ہیں، دوسری دفعہ 14 سال کی عمر میں جاتے ہیں، کیونکہ حضرت ختیجہ رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت اور امانت میں بہت ہی زیادہ معتمد تھی، بہت ہی زیادہ اعتماد کرنے والی تھی، بلکہ ایسا تھا کہ مکہ المکرمہ میں ہر بندہ قریشی خاندان اور ہر عرب فخر سے کہتا تھا مکہ میں ایک ایسے نوجوان ہیں جو امانت میں، صداقت میں، گفتگو میں، شیری میں، انداز میں کمال کے مٹھاس اور کمال کی خوشبو رکھتے ہیں، فخر سے لوگوں کو، مہمانوں کو اور جو باہر سے آتے تھے ان کو کہتے تھے ہمارے ہاں ایک نوجوان ہیں، وہ اس طرح سے ہیں، اس طرح سے ہیں، اس طرح سے تعریف کیا کرتے تھے۔ مکہ المکرمہ میں ایک زبان بھی ایسی نہیں تھی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جوانی کے گن نہ گاتی ہو کہ یہ ایسے نوجوان ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح حضرت ختیجہ رضی اللہ عنہ نے میسرہ کے ساتھ، اپنا جو غلام تھا اس کے ساتھ بھیجا، اس میں بھی چیدہ چیدہ بہت سارے واقعات آتے ہیں، وہ ایک تفصیل ہے۔ حضرت میسرہ نے آ کر جب ان کو کہانی سنائی، کارگزاری سنائی، کہ جتنا ان کو پروفٹ اور جتنا ان کو نفع ہونا تھا کئی گنا ڈبل ہوا، اور اس پر حضرت ختیجہ رضی اللہ عنہ نے نکاح کا پیغام بھجوایا، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ان کے ساتھ نکاح ہوتا ہے۔ حضرت ختیجہ رضی اللہ عنہ پہلے 2 خامدوں سے بیوہ ہیں، 2 خامدوں سے بیوہ ہیں، اور تیسرا جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح ہو رہا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر جو ہے وہ 25 سال 2 ماہ کی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام اولاد حضرت ختیجہ رضی اللہ عنہ کے بطن مبارک سے ہوتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا عبداللہ ابراہیم بیٹا، جس کو قاسم ابو القاسم بھی ہے، ان کا نام ابراہیم بھی آتا ہے اور عبداللہ آتا ہے، ان کا نام طیب اور طاہر بھی آتا ہے۔ 2 بیٹے ہیں، اور ایک بیٹے کی دو لقب کہہ لیں یا کنیت کہہ لیں کہ طیب اور طاہر کہتے ہیں عبداللہ کو، ویسے 2 بیٹے ہیں، بعض اصحاب السیر نے 3 بیٹے بھی رکھے ہیں لیکن حقیقت میں 2 بیٹے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک جب 30 سال کی ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی بیٹی حضرت زینب کی ولادت ہوئی، جو ابو العاص کے ساتھ ہوا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد پہ بات کی جائے گی تو وہاں اس وقت بات کریں گے۔ 33 سال کی عمر میں دوسری بیٹی رقیہ پیدا ہوئیں، اور اس کے بعد 41 سال کی عمر میں چوتھی بیٹی فاطمہ پیدا ہوئیں، اور جو پھر حضرت ابراہیم پیدا ہوئے جو ماریا قبطی کے بطن سے مدینہ منورہ میں پیدا ہوئے، ہاں اس حساب سے 3 بیٹے ہو گئے، 3 بیٹے ہو، ابراہیم جو ماریا قبطی سے ہوئے، قاسم ابو القاسم کی نسبت جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ملی، عبداللہ، 3 بیٹے ہیں، اور 3 بیٹوں کی جو کنیت بن جاتی ہے وہ 5 بھی بن جاتی ہے، 6 بھی بن جاتی ہے، 3 بیٹے ہیں۔ میں شاید پہلے 2 بیٹے کہہ گیا ہوں نا، ہاں 3 بیٹے ہیں، پھر ان کی آگے کنیت آتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب 40 سال اور 1 دن کے ہوئے، 40 سال اور 1 دن کے ہوئے، غار حرا میں اس سے پہلے ہی جانا شروع کر دیا تھا۔ 35 سال کی عمر میں جب تھے تو
तो वो काबा वाला वाक़या हुआ जिसमें लड़ाई हो चुकी थी, काबा की तामीर दोबारा से हुई, उसमें जो वो हजरे असवद रखने का मामला हुआ, तो सब ने कहा कि जो सुबह सुबह सबसे पहले काबा में दाखिल होगा उनसे फ़ैसला करवाएंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सारे जो जो लड़ाई होनी थी और जो जंग होनी थी उसको ख़त्म किया और तमाम लोगों को चार कबीलों को चार कोने दिए और उस पर वो रखवाया। और जब 40 साल और इससे पहले 35 और 33 साल से पहले ये मुकम्मल अरसा गार हिरा में जाया करते थे और काफ़ी दिन भी वहाँ पर गुजारा करते थे। और 40 बरस एक दिन के जब हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत से सरफराज किया गया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 40 साल 6 माह 6 दिन के जब हुए, 40 साल 6 माह 6 दिन के जब हुए फिर दोबारा से गारे हिरा में पहली वही नाजिल हुई, इकरा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم। 5 आयात ये उतरती हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिब्रील अमीन आके कहते हैं इकरा बिस्म रब्बिक, पढ़िए अपने रब के नाम से। फरमाते हैं मा अना बिकारी, मैं पढ़ने पढ़ा लिखा नहीं हूँ, मैं पढ़ने बोलने वाला नहीं हूँ। तो हज़रत जिब्रील अमीन ने एक दफ़ा, बुखारी शरीफ में आता है कि दबाया, मुआनका किया, फिर दूसरी दफ़ा किया, फिर तीसरी दफ़ा किया, तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किरात फरमाई। उसकी भी एक तफसील है जिसमें सारे ही कहा करते थे कि इन मुहम्मदन कद आशिका रब्बहु, मुहम्मद को तो अपने रब से इश्क हो गया है, गार हिरा में ही रहते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब ये नबूवत से सरफराज किया गया और ये वाली आयात उतरी हैं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में आते हैं तो आगे कौन है, खदीजा रज़ी अल्लाहु अन्हा। ये एक हिकमत थी कि ऐसे हालात आने वाले हैं, इन हालात में बड़ी उम्र की, पुख्ता उम्र की, हौसला मंद औरत ही चाहिए थी जो घरेलू तौर पर हौसला देने वाली हो। जो ही आकर फरमाया ऐसे है तो सबसे पहले घर की बीवी ही ईमान ले आई, हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा सबसे पहले मुसलमान। वरका बिन नौफल उनके करीबी रिश्तेदार हैं, उनके पास लेके जाती हैं और वरका बिन नौफल के पास लेके जाके बात करवाती हैं और अपने चचाजाद भाई वरका बिन नौफल के पास जब जाती हैं तो उनको कहती हैं कि ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यूँ कह रहे हैं। वरका बिन नौफल पहले से ही रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जानते थे और उनका मुताला अरबी में भी बहुत था, अबरानी में भी बहुत था, शराब जिना और बदकारियों से बिल्कुल दूर थे, बिल्कुल अल्लाह वाले थे। उन्होंने कहा कि बे सोचे समझे, बग़ैर किसी सोच विचार के कहा कि ये नबी आखिरुज़्ज़मान हैं, ये नबी आखिरुज़्ज़मान हैं, इनका ख्याल कीजिएगा, इनके पास ये वही फ़रिश्ता आया है जो मूसा अलैहिस्सलाम के पास आया करता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी, ऐसे ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाहु अन्हा से मिली। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब पहुँचे हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाहु अन्हा के पास तो आकर फरमाया ज़म्मिलूनी ज़म्मिलूनी, कांप रहे थे, कपकपा रहे थे। उसकी तफसील है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आकर बताया कि यूं यूं है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वरका बिन नौफल से मुतमैन हो गए। अब यह है कि मक्की ज़िंदगी की इब्तदा होती है, मक्की ज़िंदगी की इब्तदा होती है, मक्की ज़िंदगी की इब्तदा को तबीर करें या ये है कि ज़ुल्म और बर्बरियत, मसाइब और मुश्किलात की चक्की में गुजरना शुरू होते, दोनों अल्फाज बिल्कुल ठीक कि या मक्की ज़िंदगी शुरू होती है या यह है कि ज़ुल्म और मसाइब और मुश्किलात की चक्की में जैसे दाना घूमता है, वो वाली ज़िंदगी शुरू हुई जिसमें चलना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शुरू हुए और सही मौक़िफ़ के साथ, जज्बा सब्र और इस्तक़ामत और जलालत के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह पाक की हिदायत पे बात करना और अल्लाह की हिदायत पे, अल्लाह पाक की हिदायत पे अमल करना शुरू कर दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो मक्की ज़िंदगी में सबसे पहले बुनियादी तौर पर, मक्की ज़िंदगी तीन मरहलों पे है, तीन मरहलों पे, एक मरहला खामोश दावत है खामोशी के साथ जो कितने हैं, 3 साल तक है, 3 साल तक। दूसरा मरहला अलल ऐलान दावत का है जो चौथे साल से लेकर 10वें साल तक है, चौथे साल से लेकर 10वें साल तक।
تیسرا مرحلہ وہ ہے جو بیرون ممالک دعوت کے لیے بیرون ملکوں میں اور بیرون شہروں میں دعوت کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلسلہ شروع کیا۔ مکی زندگی کے تین سلسلے ہیں، ایک خاموش دعوت کا 3 سال کا، پھر تیسرے سال سے لے کر 10ویں سال تک یا 4th سال سے لے کر 10ویں سال تک علی الاعلان دعوت کا ہے۔ 10ویں سال میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم طائف کا سفر کیا اور دوسرے ممالک اور دوسرے ملکوں میں اور دوسرے شہروں میں دعوت شروع کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بصیرت اس میں بہت زیادہ تھی، وہ بصیرت یہ تھی کہ ٹکراؤ نہیں ہے، خاموشی کے ساتھ دعوت کا سلسلہ جاری کیا جا رہا، دعوت اکیلے اکیلے کو دعوت دی جا رہی اور دار ارقم میں سارے جمع ہوتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو ہدایات دیتے ہیں اور تھوڑے تھوڑے چیدہ چیدہ لوگ جو ہیں وہ مسلمان ہوتے ہیں۔ سب سے پہلے جو ایمان لاتے ہیں السابقون الاولون، حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ خواتین میں سے اور زید بن حارثہ غلاموں میں سے، اپنے رشتہ داروں میں سے جو بچوں میں سے ایمان لاتے ہیں وہ حضرت علی رضی اللہ عنہ ہیں، اور جو آزاد لوگوں میں سے ایمان لاتے ہیں وہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ۔ ابوبکر صدیق، ابوبکر کہتے ہی ان کو ہیں جو پہل کرنے والے ہوں، اور اس پہ جب تفصیل آتی ہے تو کہا جاتا ہے اگر یوں کہہ دیا جائے کہ پہلے مسلمان ابوبکر صدیق ہیں تو وہ بجا ہوگا، یہ غلط نہیں ہوگا۔ وجہ کیا ہے کہ وہ عورت ہیں، وہ بیوی ہیں، اس میں کہیں کچھ ہو سکتا ہے لیکن ایسا تھا نہیں۔ دوسرے جو ہیں وہ غلام ہیں، زید بن حارثہ، ان کا بھی ایمان مقبول ہے لیکن وہ غلام ہیں۔ حضرت علی جو ہیں وہ بچے ہیں، ایک آزاد اور پوری عمر میں پہنچنے والے اور خود کفیل اور سمجھدار دوست جو ہیں وہ ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ ہیں، جنہوں نے ایک لفظ بھی نہیں پوچھا وہ کیسا فرشتہ تھا، وہ کیا کہتا تھا، کیا تفصیل تھی، پھر کیا ہوگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت دی تو ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کلمہ ایمان پڑھ لیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ سلسلہ 3 سال تک خاموشی کے ساتھ چلتا رہا، خاموشی کے ساتھ یہ سلسلہ چلتا رہا۔ ایک ایک دو دو حضرت ابوبکر صدیق بھی لا رہے، 40-38 کے قریب لوگ مسلمان ہوتے ہیں یا 30 اور 35 کے قریب لوگ مسلمان ہوتے ہیں اور چھپ کے نماز پڑھنا شروع کر دیتے ہیں۔ شروع سال میں ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حدیث شریف میں آتا ہے جبریل امین اترتے ہیں اور آ کر وضو کا طریقہ سکھلاتے ہیں، نماز پڑھنے کا طریقہ سکھلاتے ہیں۔ بعض روایات میں آتا ہے کہ فجر اور جو عشاء تھی، اقیم الصلاۃ طرفی النہار، وہ اس وقت فرض تھی، بعض میں آتا ہے کہ وہ نفلی نماز تھی، بعض میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے وہ خاص تھی۔ بہرحال 2 رکعت نماز وہ نفل تھے یا وہ فرض تھے یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر فرض تھے، نماز شروع ہو چکی تھی لیکن پنجگانہ نماز جو 5 نمازیں فرض ہوئی ہیں وہ معراج کے اوپر ہی ہوئی ہیں، نماز یہاں پر شروع ہو چکی ہوئی تھی۔ جو بھی آتا وہ خاموشی کے ساتھ نماز پڑھتا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کو ابو طالب نے ایک دفعہ دیکھا کہ نماز پڑھ رہے ہیں، فرمایا یہ کیا کر رہے ہو؟ کہا نماز پڑھ رہا ہوں، اللہ کی عبادت کر رہا ہوں۔ فرمایا چلو کوئی بات نہیں، آپ ان کی محمد کی ماننا چاہتے ہو تو ماننے میں کوئی حرج کی بات نہیں۔ ایک تفصیل ہے جو اس تفصیل میں عورتوں میں بھی ایمان لانے والے ہوئے، السابقون الاولون کا یہ سلسلہ چلتا ہے جو تقریباً 3 سال تک جاتا ہے۔ اب یہ ہے کہ 3 سال کے بعد جب 4th سال شروع ہوتا ہے اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہی ملتی ہے، وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ، اس میں آتا ہے وَاخْفِضْ جَنَاحَكَ لِلْمُؤْمِنِينَ، اور یہاں پر آتا ہے وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ، کہ اپنے رشتہ داروں کو آپ دعوت کا حکم دیں۔ پہلا علل اعلان حکم جو ہے، فاصدع بما تعمر واعرض عن المشركين، اپنی دعوت کو بلند کیجئے، بلند ایسا کیجئے کہ ہتھوڑے کے ساتھ جیسے ایک کڑکڑا ہوتا ہے ایسے کڑاکے کے ساتھ اپنی دعوت کو چلائیے، اپنے سلسلے کو آپ بڑھائیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو کہا کہ جاؤ بنو ہاشم کو، بنو عبد المطلب کو، سب کو بلا کے لاؤ۔ سب کو جب بلا کے لایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دستی منگوائی بکری کی اور اس کو پکایا۔ پکانے کے بعد، یہ عرب وہ لوگ ہیں جو ایک ایک بندہ پورا پورا اونٹ بھی کھا جایا کرتا تھا، اور یہ عرب آج کے لوگ بھی ہیں پختون علاقوں میں، جماعتوں میں جاتے ہیں یا وہ ہوتے ہیں، وہ تو یعنی ایک ایک بکرا کھا جاتے ہیں۔ پچھلے دنوں ہم ادھر مردان میں گئے، وہ خان بابے کا نام سنا ہوگا، ان کے گھر میں رات کو رہے
तो वो उसके भाई छोटे भाई ने बताया कि खान बाबा 12 मुर्गियां एक साथ बैठ के खा जाता है, और वो जी 5 किलो गोश्त और 6 किलो दूध नाश्ते में ही खा जाता है। तो आज के लोग खा जाते हैं इतने बड़े बड़े लोग जो कई कई बकरे और 100-100 बकरे का मगज एक एक आदमी खा जाया करता था, एक एक वैड़ा एक एक आदमी खा जाया करता था। बकरी की एक दस्ती पकाई गई, 40 से ज़्यादा या कम 3-4 सरदारों के घरों को बुलाया गया, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु को कहा कि बकरी की दस्ती पकाओ और उसको ढांप दो, बिस्मिल्लाह पढ़ के शुरू करो। पूरा ख़ानदान खा गया और सालन वैसे का वैसा ही पड़ा हुआ है। उस पर अबू लहब खड़ा हुआ और कहता है कि ये तो जादूगर है, ये तो जादू हुआ है, हो नहीं सकता, हो नहीं सकता कि ये खाने के ऊपर जादू ना हुआ हो, ये हो नहीं सकता कि ये खाना इतना ज़्यादा बच जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको बताया कि आप मुझे कैसे जानते हो, लबिस्तु फीकुम उमरन, मैं तुम्हारे दरमियान अपना किरदार अपने किरदार को पेश किया, लबिस्तु फीकुम उमरन, एक बहुत बड़ा सिलसिला मैं आप में गुजार चुका हूँ, कई फवजत तुमूनी, मुझे आप लोगों ने कैसा पाया। तो उस पर उन्होंने कहा कि हमने आपको अमीनन सदीकन, अमीन और सादिक पाया, अमीनन सादिकन अमीनन पाया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया قولوا لا إله إلا الله تفلحوا لا إله إلا الله कह लो अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं, ये कह लो तुम कामयाब हो जाओगे। अबू लहब खड़ा हुआ, तब्बन लका या मुहम्मद अलिहादा जमातना, आपके हाथ टूट जाए, आपने इसलिए हमें जमा किया था, इन्होंने अभी ये कहा ही था। रब को गैरत आई और फरमाया तब्बत यदा अबी लहब वतब, अबू लहब हमारे प्यारे के हाथ नहीं टूटेंगे, तेरे हाथ टूटेंगे। वमरातुहु हम्मालतल हतब, और तेरी बीवी उम्मे जमील गालमन आता है, उसके हाथ टूटेंगे और तुम जहन्नम में जाओगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बे ना ज़ेबा और ना शायस्ता अल्फाज और गुफ्तगू नहीं कर सकते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अपने घर वालों को बात की और अकरबीन और रिश्तेदारों को बात की, वो सारे के सारे मुखालिफ हुए, और सारे के सारे इतने मुखालिफ हुए, उसकी तफसील जो है जब वो चौथे साल से बात शुरू होगी तो उसमें बयान हम करेंगे। चौथे साल में सबसे पहला हुक्म रिश्तेदारों के लिए, दूसरा हुक्म आम लोगों के लिए अलल ऐलान है, फस्दा बिमा तुमर वअरिज़ अनिल मुशरिकीन। फसदा, सदा कहते हैं बुलंद करना, ऐसी चोट लगाना कि उसकी गूंज पूरी की पूरी कायनात में चली जाए। फसदा बिमा तुमर वअरिज़ अनिल मुशरिकीन, मुशरिकीन के महफलों और मुशरिकीन के साथ मामलात को ख़त्म कीजिए और अल्लाह के कलमे को और हुक्म को बुलंद कीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अभी ये दावत का ऐलान किया ही था, वो हर तरफ टूट पड़े, काफिर सारे खड़े हुए, जिसको जो मुसलमान मिला उसने उसको पीटना शुरू किया, जुल्म व सितम की एक दास्तान शुरू हुई, जो ग़ुलाम थे, जो गरीब थे, जो बस बेबस थे, उनको खूब पीटा गया, उसकी तफसील आगे आती है। अब यह है कि अभी ये सिलसिला चल ही रहा था कि उन्हीं दिनों में हाजी लोग आना शुरू हुए, हज का ज़माना हुआ, को मक्कतुल मुकर्रमा के जो मुशरिकीन थे उनको अपने लाले पड़ गए कि ये जो एक दावत का सिलसिला है, ये हर घर में रोज़ाना होता था कि खावंद मुसलमान हुआ, बेटा मुसलमान हुआ, भाई मुसलमान हुआ, और हर घर में रात को चर्चा होता था, तो एक ही होता था कि एक नौजवान ने जमा किया, अबू तालिब के पास सारे जमा हो गए, आकर कहते हैं कि अपने भतीजे को समझाएं, जो चाहता है वो देने को तैयार है। अबू तालिब ने बताया बेटे मैं बुढ़ापा में जा चुका हूँ, आपकी परवरिश कर चुका हूँ, आप इनकी बात को मान लें। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने 25 के करीब सरदार बैठे हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए हैं और आके मुकम्मल बात की है, तो उस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बात इनकी मैंने सुन ली, अगर मैं बात करूँ तो मुझे इजाज़त? जी इजाज़त। कहा कि एक कलिमा लेकर आया हूँ, एक कलिमा, वो ये लोग कलिमा पढ़ लें, अरब लोग इनके, अजम लोग इनके ग़ुलाम होंगे और अरब लोग इनको जिजिया दिया करेंगे। सब ने कहा ऐसा कलिमा एक क्या, 100 और 1000 भी हों तो हम पढ़ने को तैयार हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया
ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। इस पर उन्होंने कहा अजअल अल आलियत इलाहा वाहिदा इन हाज़ा लशैउन उजाब। अपने कपड़ों को झाड़ते हुए आए और कहा कि ये बात हमारा यहाँ काम चलने वाला नहीं। और इसी मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ऐ चचा जान, ये मुझे ऑफ़र कर रही हैं लड़की की बादशाहत की, और ये मेरे दाएं हाथ पर सूरज और बाएं हाथ पर चांद भी रख दिया जाए तो मैं अपनी बात से एक इंच और एक पल सिरक नहीं सकता, मैंने अपनी दावत देनी ही देनी। लाले पड़ गए, चलो ठीक है, ये तो ठीक है, बाहर से लोग आएंगे तो वो जो बंदा भी इनकी बात को सुनेगा वो इन्हीं का होकर रह गए। अच्छा, यकीन उनको भी था, ठीक है बात नहीं माननी तो उन्होंने भी नहीं माननी, उनकी मर्ज़ी। कहा नहीं, जो बंदा भी आएगा इन्होंने अगर उनसे कोई बात की तो सारे के सारे लोग इन्हीं के साथ हो जाएंगे, सारे के सारे लोग इन्हीं के साथ हो जाएंगे। वलीद के पास जाते हैं, वलीद इब्न मुगीरा के पास, और जाकर बातचीत करते हैं कि आपको पता है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, क्योंकि वलीद इब्न मुगीरा जो हैं ये शेर को भी जानते हैं, नसर को भी जानते थे, खिताबत को भी जानते थे, बादशाहों के पास भी जाते थे, उनके बड़े स्पीकर थे और बहुत ही अच्छी गुफ्तगू किया करते थे, ज़हीन फ़तीन और अदीब थे। कहा कि आपको पता है जी मामला आ रहा है तो आप इस पर बताएँ। सब लोगों ने मुख्तलिफ़ बातें की, कहा हम कहेंगे मजनून हैं, पागल हैं, हम कहेंगे साहिर ज़दा हैं, इनके ऊपर जादू हो चुका, हम कहेंगे कि ये है और वो है। इस पर वो सारे के सारे वलीद बातें करता रहा, कहते हैं नहीं नहीं नहीं, आपको पता भी है कि उसकी ज़ुबान जो है बड़ी शीरी है, जो गुफ्तगू सुनेगा वो मोहम्मद का होकर रह जाएगा। अब इस पे कोई ऐसी बात होनी चाहिए जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के से वो लोग हट जाएं। उस पर उसने कहा था कि आप वलीद इब्न मुगीरा ने कहा था ज़रा सोचता हूँ फिर आपको बतलाता हूँ। अब बुराई की सोच पर भी कुरान अजीज़ उतरा है إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر وبصر ثم نظر ثم عبس وبصر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر इन हाज़ा इल्ला क़ौलुल बशर। कहा कि कह दो ये जादू का कौल है, ये बशर का कौल है, उसका जो नक्शा था अल्लाह पाक ने खींचा। और अबू वो सारे ही कहने लगे कि ये जादूगर है, इनकी बात को तुम ना मानना। अब लोग आ रहे, अल्लाह की शान देखी, ये कलमाए ला इलाहा इल्लल्लाह इसमें ऐसी तासीर है, जितने भी पिछले कोर्स हैं मक्की ज़िंदगी के इस मौके पर एक जुमला हमारा चलता है, ये कलमे में ऐसी तासीर है इसको जितना भी दबाओगे ये उतना ही उभरेगा। अब उन्होंने क्या किया कि रास्तों में बड़े बड़े सरदार खुद खड़े हो गए, मक्का में जो भी हाजी दाखिल होता उसे कहते कि अंदर एक नौजवान है वो जादूगर है, उसकी बात को ना सुनना। उनको पता भी नहीं था, उनको जाके दावत दी कि यानी इसकी बात को सुनना। अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद निकलते तो शायद इतनों को दावत दे पाते या ना दे पाते। अल्लाह पाक ने दुश्मनों से काम लिया और तमाम को तारफ़ करवा दिया, उन्होंने को जस्तजू हुई, जो भी आता चेक करने के लिए वो मोहम्मद ही का बनता जाता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस दावत को उन्होंने ख़त्म करने के लिए बहुत ही ज़्यादा मुसलमानों के ऊपर जुल्म किया। जो भी मुसलमान मुसलमान हो जाते, हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाहु अन्हु, उस्मान इब्न अफ़्फ़ान, उनका चचा उन्हें खजूर की चटाई में लपेट कर धुआं दिया करता था, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद हैं जब मुसलमान हुए तो चटाई में यूं ऊपर बांध दिया करता था, अंदर से धुआं गुजरवाता था और ऊपर से डंडे मारता था कि आपने इस्लाम को छोड़ देना है। लेकिन अल ईमान वल इस्लाम, अल ईमान यसना उल अजायब, ईमान जब दिलों में आ जाता है तो फिर कोई भी रोकने वाला नहीं होता, फिर जिस्म कट तो सकता है लेकिन ईमान नहीं जा सकता। मुसम बिन उमैर की माँ ने इनको बहुत मारा और बहुत ही ज़्यादा उनको उनके ऊपर जुल्म किया, उनको पानी बंद किया, उनका खाना बंद किया, उनके कपड़े बंद किए, उनको घर से आखिर में निकाल दिया। मुसम बिन उमैर यही हैं जो जाकर मदीनतुल मुनव्वरा में ग़ज़वे उहद में गारवान जाकर शहीद होते हैं। ये लाडले हैं और जब फौत हो रहे हैं तो इनको मुकम्मल कफन भी नहीं मिलता, लेकिन ये है कि सारा कुछ कुर्बान किया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लाया हुआ ईमान जो है वो बेचा नहीं।
بلال رضی اللہ عنہ کا تو ہم نے واقعہ سنے ہوئے ہیں کہ ان کو کیسے مارا جاتا اور ان کو پر کیسے ظلم کیا جاتا. عمار بن یاسر بن یاسر بنو مخزوم کے غلام تھے, بہت ہی زیادہ مارا کرتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم گزرتے تھے, صبرن یا آل یاسر تم صبر کرو, فإن موعدکم الجنہ, جنت تمہارا ٹھکانہ ہوگا. اور حضرت سمیہ جو عمار رضی اللہ عنہ کی والدہ تھیں, ابو جہل لعین نے ان کو مارا اور ایسی جگہ پہ مارا کہ وہ شہید ہوئی ہیں. اسلام میں سب سے پہلی شہادت ایک خاتون کی ہے اور وہ ہیں حضرت سمیہ رضی اللہ عنہا, ابو جہل لعین نے ان کو مارا. اور ایک سلسلہ ہے جس کے اوپر مسلمانوں کے اوپر ظلم ڈھائے گئے اور مسلمانوں کو پیٹا گیا اور بہت سارے صحابہ کرام کو, حضرت خباب رضی اللہ عنہ ہیں غالباً, ان کی چربی کو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کمر کو دیکھا تو گڑے پڑے ہوئے تھے, کہا کہ میرے آقا مجھے انگاروں کے اوپر گرا دیا کرتے تھے, میری چربی سے وہ انگارے بجھ جاتے تھے تو تب مجھے سکون ملتا تھا, لیکن ایمان کو بیچا بھی نہیں, ایمان سے ہٹے بھی نہیں. لیکن اس کے ساتھ یہ بھی ہے, جلالہ نے ایک ایک کے لیے آیات نازل کیں اور ایک ایک کو رسوا کیا. جہاں اللہ پاک نے قرآن عزیز میں بتلایا اور قرآن عزیز میں سکھلایا کیا چیز, کہ جو محمد پر فدا ہونے والے ہیں, رضی اللہ عنہم ورضوا عن, کہ اللہ ان سے راضی, وہ اللہ سے راضی. اور جو دشمنان ہیں, تین بڑے سردار جو سب سے زیادہ دشمنی کیا کرتے تھے, ابو جہل, ابو لہب اور عقبہ بن ابی معیط, اور ان کے ساتھ بڑے بڑے سردار تھے اور بھی سارے کیا کرتے تھے. قرآن عزیز نے بہت ساروں کا نام لے کر شان نزول میں آیات اتری ہیں اور ان کے اوپر اللہ کا قہر جو ہے وہ نازل ہوا. ان شجرت الزقوم طعام الاثیم کالمہل یشفی الوجوہ کغلی الحمیم. ان شجرت الزقوم, ابو جہل کے بارے میں یہ نازل ہوئی, ابو لہب کے بارے میں تبت یدا ابی لہب وتب, عقبہ بن ابی معیط, امیہ بن خلف اور ابی بن خلف. امیہ بن خلف یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ٹھٹھا کیا کرتا تھا, مذاق اڑایا کرتا تھا. ویل لکل ہمزۃ لمزۃ, امیہ بن خلف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا مکہ المکرمہ میں, ہڈیاں بوسیدہ لے کر آیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے چھو آ کر کیا, وہ ہڈیاں اڑ گئی. اور رب کا یستطیع ان یحیی ہذہ العظام, کیا آپ کا رب اس کی طاقت رکھتا ہے کہ ان مردہ ہڈیوں کو دوبارہ سے زندہ کرے. وضرب لنا مثلا ونسی خلقا قال من یحیی العظام وهی رمیم قل یحییھا الذی انشأھا اول مرہ وهو بكل خلق علیم. اللہ پاک نے جواب دیا جی ضرور اللہ پاک زندہ کریں گے. عقبہ بن معیط یہ اپنے دوست کے پاس جاتے ہیں, ابی بن خلف کے پاس, یا ابی بن خلف کے پاس جاتے ہیں, ان کے جواب کہتے ہیں کہ میں ایمان لے آؤں, انہوں نے کہا نہیں, پھر دوستی ختم, دوست کی وجہ سے ایمان نہیں لایا. یوم یعض الظالم علی یدیہ یقول یا لیتنی اتخذت یقول یا لیتنی لم اتخذ فلالا خلیلا, کہ میں کاش کے اس دوست کو دوست ہی نہ بناتا. ولید بن مغیرہ اس کے لیے, وقالوا لولا نزل هذا القرآن, کہا کہ اگر قرآن نے اترنا ہی تھا تو ابو مسعود ثقفی کے اوپر اترتا, وہ سردار بھی تھا, پروٹوکول بھی تھا. نضر بن حارث یہ شام میں جاتا اور جا کر وہاں سے لڑکی لے کر آتا اور گویے لے کر آتا, وہاں سے جا کر ایسے ناول اور ایسا لٹریچر لے کر آتا اور اس میں کہانیاں ہوتی ہیں, لوگوں کے مقابلے میں کہتا. قالوا اساطیر الاولین, جیسے یہ قرآن کی کہانی ہے اسی طرح کی کہانیاں میں لگاتا ہوں, اور لڑکیوں کو نچوا کر لوگوں کو اکٹھا کر کے وہ ناول سنوایا کرتا تھا. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ, لوگوں میں سے ایسے لوگ جو برے کام کے لیے بری باتیں اور برے ناول اور لٹریچر خرید کر لاتے ہیں کہ لوگوں کو گمراہ کرے, ان کا بھی ذکر آیا. عاص بن وائل سہمی آ کر کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو, جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے فوت ہوئے, ان محمدن ابتر لا یعیش لہ ولد, کہ وہ ابتر ہیں, بے نسل ہیں, العیاذ والامان,
کہ ان کا کوئی سلسلہ نہیں ہوگا. اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِيَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ. اللہ جل جلالہ نے بتایا کہ نہیں, اللہ جل جلالہ نے بتایا نہیں, ان کا سلسلہ کبھی ختم ہونے والا نہیں. سلسلہ ختم ہوا ہے تو انہی کا ہوا ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے روحانی اولاد موجود ہیں, آج بھی موجود ہیں, قیامت تک موجود ہی رہیں گے. میرے بھائیو, آج کا سبق تو یہاں پہ ختم ہوا. اللہ جل جلالہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو مقام عطا فرمایا ہے ان کو ہم نے سنا, تو یہ میرے کان, میری زبان, میری آنکھیں اور ہمارے یہ لمحات اللہ پاک نے ہی چنا ہے, انہی کی مہربانی ہے. ہمارا کوئی کمال نہیں, ہمارا کوئی کمال نہیں ہے. تو ہم ایک کوشش یہ کر رہے ہیں, یہ مواقع بہت کم ہوتے ہیں. 20% لوگ وہ ہیں جو شر پہ ہیں, 20% وہ ہیں جو شر پہ ہیں, 20% وہ ہیں جو خیر پہ ہیں. جو خیر کا کام کر رہے ہیں وہ بھی 20% ہیں, جو شر کا کام کر رہے ہیں وہ بھی 20% ہیں. 60% ناواقف ہیں, 60% ناواقف ہیں. اب خیر والے محنت کر لیں گے تو 60% کو لے لیں گے, خیر والے محنت کو چھوڑ دیں گے تو شر والے 60% کو لے جائیں گے. تو آج ہم یہ کریں کہ کل کے سبق میں 5 بندوں کو دعوت دے کر اور ان کو ساتھ بھی لانا ہے, 5 بندوں کو دعوت دے کر ان کو ساتھ بھی لانا ہے. کتنے ایسے ہوئے ہیں, یقین جانیے ہمارا قرآن ڈپلومے کا تھا, ایک اسی طرح بات کی ایک دن, ان کے گھر میں مہمان ہے, ان کے گھر میں مہمان ہے, وہ اسی مہمان کو یہاں وہ قرآن ڈپلومے میں لے آئے. اب وہ دیکھیے کہ تیسرے دن وہ مہمان تو پکے ہوئے, جو حقیقے میں اصل بندے تھے ان کی مصروفیت ہوئی, وہ آگے چلے گئے. وہ جو مہمان تھے انہوں نے 9 ماہ قرآن مجید کا ترجمہ پڑھا, انہوں نے داڑھی رکھی, 5 وقت کے اب بھی نمازی, بیٹے اور بھتیجے کو نیچے اکیڈمی میں بھی جمع کرایا اور اس کو قرآن مجید کا حفظ بھی کروایا, روزانہ الحمدللہ وہ سوشل میڈیا اور میڈیا پہ کام بھی کرتے ہیں. ایک دن جو لے کر آیا اور سلسلہ جاری ہوا, ہمارے کہنے سے اگر کوئی لگ جائے تو ہمارے لیے اور کون سی بڑی سعادت, اس سے بڑی کون سی سعادت ہو سکتی ہے. ایک صفت یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف کثرت سے پڑھیں, ان دنوں میں اور زیادہ ہوئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, 30 نیکیاں ہیں. کل تک جو بھی کوئی ملے, ہماری ایک صفت چلتی ہوتی ہے سلام کی صفت, ہم نے ہر ایک کو مکمل سلام کرنا ہے, چھوٹے کو, بڑے کو, چوکیدار کو, ہر ایک کو, اور جا کر گھر میں محترمہ کو بھی جا کے کرنا ہے تاکہ ان کو بھی پتہ چلے کہ سیرت کورس پڑھ کے آئے, ٹھیک ہے, ان کو بھی پتہ چلے کہ سیرت کورس پڑھ کے آئے. تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مکمل درست ادائیگی کے ساتھ. حدیث شریف میں آتا ہے, ان من اشراط الساعة لا يسلم الرجل على الرجل الا بالمعرفة. قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے, بغیر جان پہچان کے کوئی بھی کسی کو سلام نہیں کرے گا. اب تھوڑی دیر کے لیے درود شریف ہم پڑھ لیتے ہیں, بعد میں جو ہے وہ دعا کرتے ہیں. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم.